जन्नत के पत्ते। अच्छा, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, फिर बात होती है। मज़ीद कुछ सुने बगैर उसने फ़ोन बंद कर दिया। वो दिल महसूस कर रह गई। अजीब अजनबी सा अपना था। फूफो उसे कैब पर लेने आई थी। वो चंद लीरास की बहस के चक्कर में कैब करके नहीं गई थी। खूब शर्मिंदा हुई। गाड़ी नहीं थी तो बताती, मैं तो ऐसे ही। कोई बात नहीं, गाड़ी तो जहान के पास ही होती है। और वो मज़ीद शर्मिंदा हुई। फिर गर्दन मोड़कर खिड़की के बाहर दौड़ते दरख्तों को देखने लगी। उसे फूफो किचन में ही ले आईं। हस्बे आदत वो काम में मसरूफ़ हो गईं। ये मेरे लिए इतना बखेड़ा पालने की क्या ज़रूरत थी? वो इर्द गिर्द फैली अशिया को देखकर खफा हुई। कोई बात नहीं, तुम मेरी बेटी हो, मेरा हाथ बटा दोगी, इसलिए मैंने ये सब शुरू कर लिया। दोनों के दरमियान पिछली मुलाकात के नाखुशगवार इख्तिताम का कोई तज़किरा ना हुआ, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। चलें, आज पुलाव तो मैं ही बनाती हूँ, मुझे रेसिपी समझाती जाएं। वैसे भी तुर्कों की मेज़ इस पुलाव के बगैर अधूरी लगती है। वो कोट स्टैंड पर लटकाकर आस्तीन कलाई से ज़रा पीछे करती वापस आई। दुपट्टा उसने उतार कर कुर्सी पे रख दिया था। पहले तो तुम चिकन की बोटियां काट दो। उन्होंने टोकरी में रखे मुर्ग मुसल्लम की तरफ इशारा किया और खुद चूल्हे पर चढ़ी देचकी में चमचा हिलाने लगी। छुरी तो ये पड़ी है, कटिंग बोर्ड किधर है? वो इधर उधर देखने लगी। कटिंग बोर्ड? ओहो, वो तो सुबह से नहीं मिल रहा। जहाँ भी पता नहीं चीज़ें उठाकर किधर रख देता है। ठहरो, मैं एक पुराना बोर्ड ले आऊँ, ऊपर एटिक से। आप रहने दें, मैं ले आती हूँ। एटिक ऊपर किस तरफ है? सीढ़ियों से ऊपर राहदारी के आखिरी सिरे पे, मगर तुम्हें तकलीफ़ होगी। मैं खुद। आप गोश्त भूने, जल न जाए। मैं बस अभी आती हूँ। वो नंगे पाँव चलती बाहर लॉबिंग रूम तक आई। सीढ़ियों के साथ लगे कदावर आईने में उसे अपना अक्स दिखाई दिया तो ज़रा सी मुस्कुरा दी। फर्श को छूते जर्द फ्रॉक में वो खिलते फूल की तरह लग रही थी। गले का काट खुला था और उसके दहाने पे छोटे छोटे सूरजमुखी के फूल की लैस नीम दायरे में लगी थी। यूं लगता था उसकी खूबसूरत लंबी गर्दन में सूरजमुखी के फूलों का ढीला सा हार लटक रहा हो। उसने उंगलियों से फ्राक के पहलू को ज़रा सा उठाया और नंगे पांव लकड़ी के जीनों पर चढ़ने लगी। और राहदारी के आवाज़ में एक कमरे का दरवाज़ा बंद था। शायद वो जहान का एक कमरा था। अभी घर में दाखिल होते हुए फूफो ने ऐसा कुछ बताया था। वो एक नज़र बंद दरवाजे पर डालकर आगे बढ़ गई। फ्रॉक अब उसने पहलुओं से छोड़ दिया था। एटिक में आगे पीछे बहुत से संदूक और काठ कबाड़ रखा था। मुतज़ब्ज़ब सी अंदर आई। बत्ती न जाने किधर थी। उसने दरवाज़ा खुला रहने दिया। बाहर से आती रोशनी काफ़ी थी। वहाँ हर सू सामान रखा था। कटिंग बोर्ड न जाने किधर था। वो अंदाज़न आगे बढ़ी और एक कोने वाले संदूक का कुंडा खोलकर ढक्कन ऊपर उठाया। नीचे लॉन्ग रूम से बैरूनी दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई। साथ में जहान और फूफो की मिली जुली आवाज़ें। यकीनन वो आ गया था। वो मुस्कुराकर संदूक पर झुकी। उसमें इलेक्ट्रिक का कोई टूटा फूटा सामान रखा था। कटिंग बोर्ड कहीं नहीं था। हया ने ढक्कन बंद किया और निस्बतन कोने में रखे संदूक की तरफ आई। अपने आप में उसे राहदारी से किसी दरवाजे के हौले से खुलने की चर सुनाई दी थी। जहान इतनी जल्दी ऊपर पहुंच गया, मगर वो पलटी नहीं और संदूक को खोलने लगी, जिसके ढक्कन के ऊपर गर्द और मकड़ी के जालों की तह लगी थी। उसने चंद चीज़ें उलट पुलट की तो बेइख्तियार गिर्द नथनों में घुसने लगी। उसे ज़रा सी खांसी आई। पूरा अटिक बेहद साफ था, मासिवाय उस कोने में रखे दो तीन संदूकों के, जैसे उन्हें ज़मानों से न खोला गया हो। उसकी पुश्त पे अटिक का अध खुला दरवाज़ा हौले से खुला। कोई चौखट में आन खड़ा हुआ था, यूं कि राहदारी की आधी रोशनी का रास्ता रुक गया। पल भर में अटिक नीम तारीख हो गया। वो पलटने ही लगी थी कि संदूक में किसी खाकी शय की झलक दिखाई दी। उसने दोनों हाथों में पकड़कर उसे ऊपर निकाला। वो लकड़ी का तख्ता नहीं था, बल्कि अकड़ा हुआ कपड़ा था। हया ने कपड़ा खोलकर सीधा किया
ایک پرانی گرد آلود خاکی شرٹ، ستارے، تمغے اور ایک نام کی تختی۔ چوکھٹ میں کھڑا شخص چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ حیا نیم اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر وہ تختی پڑھتی۔ سکندر شاہ، اس نے بے اختیار رینک دیکھا۔ وہ کرنل کی نشاندہی کر رہا تھا۔ وہ شرٹ ہاتھ میں پکڑے کسی الجھن میں گرفتار پلٹی اور ایک دم جھٹکے سے پیچھے ہٹی۔ اس کے عقب میں جہان نہیں تھا، وہ کوئی اور تھا۔ دراز قد، کنپٹیوں اور پیشانی سے جھلکتے سفید بال، سخت نقوش نائٹ گاؤن میں ملبوس، وہ کڑی نگاہوں سے اسے دیکھتے قریب آ رہے تھے۔ وہ سانس روکے انہیں دیکھے گئی۔ وہ عین اس کے سر پر آئے اور ایک جھٹکے سے اس کی گردن دبوچی۔ میری جاسوسی کرنے آئی ہو؟ اس کے گلے کو دبوچتے وہ گرائے تھے۔ بے اختیار اس کے لبوں سے چیخ نکلی۔ شرٹ اس کے ہاتھ سے پھسل گئی۔ اس نے اپنی انگلیوں سے گردن کے گرد جکڑے اس کے ہاتھ کو ہٹانے کی کوشش کی، مگر بے سود۔ پاکستانیوں نے بھیجا ہے نا تمہیں؟ اپنے مالکوں سے بولو، انہیں بلو پرنٹس کبھی نہیں ملیں گے۔ چھوڑیں مجھے۔ وہ زور سے کھانسی، اس کا دم گھٹنے لگا تھا۔ وہ اس کا گلا دبا رہے تھے۔ کوئی مجھ تک نہیں پہنچ سکا، کبھی نہیں۔ ہر چیز آگے دے دی گئی ہے، ہر چیز۔ انہوں نے اسے گردن سے دبوچے اس کا سر کھلے صندوق میں جھکایا۔ وہ تڑپنے چلانے لگی۔ چھوڑے مجھے۔ وہ اپنے ناخن ان کے ہاتھوں میں چبو کر ان کو ہٹانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ تمہیں واپس نہیں جانے دوں گا۔ وہ بلو پرنٹس تمہیں کبھی نہیں ملیں گے۔ حیا کا سانس رکنے لگا۔ وہ اس کا سر صندوق میں دے کر اوپر سے ڈھکنا بند کر رہے تھے۔ اسے لگا وہ مرنے والی ہے۔ امی، امی، وہ وحشت سے چلانے لگی۔ وہ اس کو گردن سے دبوچے اس کا سر منہ کے بل اندر دے رہے تھے۔ گرد سے اٹے صندوق میں اس کا سانس اکھڑنے لگا تھا۔ چھوڑیں۔ دھاڑ سے دروازہ کھلا اور کوئی غصے سے چلاتا اندر آیا۔ اس کی گردن کے گرد جکڑے ہاتھ کو کھینچ کر الگ کیا اور آدھ کھلا ڈھکن پورا کھول کر دوری ہو کر اوندھی جھکی حیا کو بازو سے پکڑ کر پیچھے ہٹایا۔ کیا کر رہے تھے آپ؟ وہ آپ کی بیٹی کی طرح ہیں۔ یہ ایک بات میری دھیان سے سنیں، آئندہ اگر آپ نے اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ گوشت اٹھا کر سختی سے وہ انہیں تنبیہ کر رہا تھا۔ جہان کو دیکھ کر وہ 2 قدم پیچھے ہٹ کر خاموشی سے اسے سنتے گئی۔ اور تم؟ وہ حیا کی طرف پلٹا، ایک غصیلی نگاہ اس پر ڈالی اور کونہی سے پکڑ کر کھینچتا باہر لایا۔ اوپر کیوں آئی تھی؟ کس نے کہا تھا ادھر آؤ؟ سیڑھیوں کے دہانے پر لا کر اس نے حیا کا چہرہ دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ دہشت سے چہرے کا رنگ لباس کی مانند زرد پڑ چکا تھا۔ گردن پہ انگلیوں کے سرخ نشان پڑے تھے۔ وہ ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ وہ پھپھو کا بیٹا مر گیا تھا جو انہوں نے تمہیں بھیجا۔ منع بھی کیا تھا، مگر یہاں کوئی سنے تو نہ۔ وہ غصے میں بولتا اسے کونی سے پکڑے نیچے سیڑھیاں تیزی سے اترنے لگا۔ وہ اس کے ساتھ کھینچی چلی آ رہی تھی۔ پھپھو پریشان سی آخری سیڑھی کے پاس کھڑی تھی۔ میں بکواس کر کے گیا تھا نا، مگر میری سنتا کون ہے اس گھر میں؟ 2 دن کے لیے نہ ہوں تو سارا نظام الٹ جاتا ہے۔ پورے گھر کو پاگل کر دیا ہے انہوں نے۔ وہ آگے بڑھا اور سینٹرل ٹیبل پہ رکھی میز سے پانی کی بوتل اٹھا کر لبوں سے لگائی۔ وہ سہمی ہوئی کھڑی تھی۔ جہان کو اتنے شدید غصے میں اس نے پہلی دفعہ دیکھا، اور اتنی شائستہ اردو بولتے ہوئے بھی۔ میں انہیں دیکھتی ہوں، پھپھو پریشانی سے کہتے ہوئے اوپر سیڑھیاں چڑھ گئیں۔ وہ گھونٹ پہ گھونٹ چڑھاتا گیا، بوتل خالی کر کے میز پر رکھی اور اس کی طرف دیکھا۔ باہر آؤ، مجھے تم سے بات کرنی ہے، وہ کہہ کر دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ وہ ڈری سہمی ہوئی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے پیچھے آئی۔ وہ بیرونی دروازے کے آگے بنے اسٹیشن پہ بیٹھا تھا۔ حیا نے دروازہ بند کیا اور اس کے ساتھ آ بیٹھی۔ زرد فراق پھسل کر اس کے ننگے پاؤں کو ڈھانپ گیا۔ باہر سردی تھی، مگر اسے نہیں لگ رہی تھی۔ جو بھی ہوا میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، وہ سامنے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ نیلی جینس کے اوپر پہنے بھورے سویٹر کو
عادتاً کوہنیوں سے ذرا آگے موڑے وہ ہمیشہ کی طرح وجیح اور سمارٹ لگ رہا تھا۔ غصہ اب کہیں نہیں تھا، وہ پہلے والا دھیما اور سنجیدہ جان بن گیا تھا۔ ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، وہ اپنے حواسوں میں نہیں ہوتے۔ کئی دفعہ انہوں نے ممی کو بھی مارنے کی کوشش کی، مگر مجھے کچھ نہیں کہتے۔ ڈرتے نہیں ہیں، شاید نفرت کرتے ہیں۔